वेलकम टू इस्लामाबाद, द कैपिटल सिटी ऑफ पाकिस्तान। इस्लामाबाद अपनी खूबसूरती की वजह से, यहाँ के नज़ारों की वजह से और इन पहाड़ों की वजह से ना सिर्फ पाकिस्तान की खूबसूरती है बल्कि दुनिया में इस शहर की खूबसूरती को माना जाता है। लेकिन इन खूबसूरतियों और इन इंतज़ामात के पीछे इस्लामाबाद को एक बहुत बड़े ख़तरे का सामना है और वो ख़तरा है क्लाइमेट चेंज का। मैं हूँ राशिद क़य्यूम और आप देख रहे हैं इस्लामाबाद डायरी। दर्जा हरारत में इजाफे की वजह से और हालिया आपने देखा कि मुख्तलिफ़ इवेंट्स ऐसे हुए हैं जिनकी वजह से इस्लामाबाद के लोगों को बहुत ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ा। और उसकी वजह क्या है? वो यही क्लाइमेट चेंज है जिसकी वजह से ना सिर्फ इस्लामाबाद बल्कि पूरे पाकिस्तान को ख़तरा है। क्लाइमेट चेंज बेसिकली है क्या? हमारे लोग ख़ास तौर पर इस्लामाबाद के रहने वाले, इस्लामाबाद के रिहायशी, इस्लामाबाद के बासी क्लाइमेट चेंज को किस तरह देखते हैं। उसके बाद हम बात करेंगे एक्सपर्ट्स से भी, मुख्तलिफ़ एक्सपर्ट ओपिनियन लेंगे जो हमें बताएंगे कि क्लाइमेट चेंज का ये मसला जो है ये हमसे किस चीज़ का तकाज़ा कर रहा है। आया हम इनफरादी तौर पर, इज्तिमाई तौर पर और इदारियाती तौर पर इस क्लाइमेट चेंज का मुकाबला करने के लिए तैयार हैं या नहीं। और प्रोग्राम के आखिर में हम ये भी देखेंगे कि हमने तो 3rd क्लास के बच्चे की बुक से लेकर UN के प्लेटफॉर्म तक पाकिस्तान के नुमाइंदों, पाकिस्तान की सरकार की ज़ुबानी सुना कि पाकिस्तान को क्लाइमेट चेंज का ख़तरा है। लेकिन ग्राउंड पे रियलिटी क्या है, ये सब आज के इस प्रोग्राम का हिस्सा है। हमारे साथ जुड़े रहिए और जानिए कि हम इस वक्त इन खूबसूरत नज़ारों के अंदर किस ख़तरे को मंडलाते हुए देख रहे हैं। जी नाजरीन, इस वक्त हम मौजूद हैं सैदपुर विलेज, जिसमें आपने पिछले दिनों देखा कि सैलाब की वजह से गाड़ियां भी बह गई, बहुत सारा पानी भी आया और मुसलसल आप ये डाउन स्ट्रीम देख रहे हैं कि पानी का बहाव जो है वो अभी तक यहाँ पे ज़्यादा है। ये तो एक अलग इशू है, लेकिन हम यहाँ पे आए हैं कि बात करें लोगों से कि ये माहौलियाती तब्दीली है क्या, व्हाट इज़ क्लाइमेट चेंज। मौसम में ऐसा क्या हो गया कि देखते देखते गर्मी आ जाती है, देखते देखते बारिशें शुरू हो जाती हैं और फिर इतने ज़्यादा नुकसानात जो हैं वो कर जाती है। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप? आपका नाम क्या है? भट्टी। अच्छा भट्टी साहब, ये बताइएगा कि आपने और हमने सुना है कि मौसमियाती तब्दीली आ रही है, मौसम में चेंज आ रहा है या क्लाइमेट जो है ये चेंज हो रहा है, तो आप क्या समझते हैं ये क्या चीज़ है, कहाँ से आई, इसका हल क्या है? हल का तो मैं कुछ नहीं कह सकता, ये तो साइंसदान ही बता सकते हैं। मैं तो यही कह सकता हूँ कि वाकई तब्दीली आई है, क्योंकि पहले इस किस्म नहीं होता था। गर्मी आ गई, यकदम गर्मी आ गई, यकदम बारिश हो गई, यकदम। तो इस हवाले से तो पूरी दुनिया का क्लाइमेट चेंज हुआ है। आप तो जब खबरों में सुनते रहते हैं आगे पीछे, तो पता तो यही चलता है कि पूरी दुनिया का क्लाइमेट चेंज हुआ है। तो या पानी, ये हमारे 10 साल बाद पानी ये आया है, पहले इतना पानी कभी नहीं आया। तो और इसमें कोई खास। अच्छा, आप क्या समझते हैं ये क्लाइमेट चेंज जो है इसके पीछे क्या ऐसे अवामिल हो सकते हैं, क्या चीज़ें हो सकती हैं? क्योंकि मुझे भी याद है कि पहले मौसम जो है वो मुतदिल रहते थे, बरसात में बरसात, सावन में सावन का मौसम, सर्दी में गर्मी में सब बैलेंस चलता था। वक्त के साथ साथ ये जो है ये मामला ख़राब होता जा रहा है। वजूहत क्या हो सकती हैं? ये तो पोल्यूशन भी ज़्यादा हो चुकी है, जिसका ये हर घर में गाड़ियाँ आ गई हैं, हर घर में मोटरसाइकिल आ गए हैं और काफ़ी सारे अवामत शामिल हो गए हैं इसमें। तो ये भी है कि बुखारात ऊपर जाते हैं ये सारे, तो उसमें भी तब्दीली आई है काफ़ी सारी। तो ये
बाकी सारा क्लाइमेट चेंज हुआ है। इधर तो हमें ये पता चलता है कि ये जो हमारा इधर इस सैदपुर का हुआ है, ऐसे पता चलता है यहाँ से कोई बादल फटा है। तो कहने का मतलब ये है कि सावन भादो का पहले भी तो कंसेप्ट था। हम लोग छोटे थे वो ऐसे था, बड़े हुए सावन तो था, ऐसे ही पसीने आते थे। उस वक्त बिजली नहीं होती, दरख्त होते थे, हम गुजारा कर लेते, पता ही नहीं चलता था। लेकिन अब तो ना दरख्त रहा है, सब ज़मीनें पक्की हो गई हैं। ये कच्चा होता था गाँव में, तो उसका भी बड़ा असर पड़ा है ना इस चीज़ से। जी नाजरीन, इस वक्त हमारे साथ दो छोटे भाई हमारे खड़े हैं, इनसे बात करते हैं क्योंकि ये जनरेशन है, नेक्स्ट जनरेशन, जिन्होंने इस सारे सिस्टम के साथ आगे ज़िंदगी गुजारनी है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? ठीक-ठाक। नाम क्या है आपका? वैस। ओवैस, ये बताइएगा कि आप अपने कॉलेज में, स्कूल में, यूनिवर्सिटी में भी पढ़ते होंगे, क्लाइमेट चेंज जो है उसके बारे में बहुत बात की जाती है। बेसिकली क्लाइमेट चेंज जो है वो है क्या? क्लाइमेट चेंज मुझे तो नहीं लगा। माहौलियाती तब्दीली जो है, जिसके बारे में हम बात करते हैं कि यार मौसम में तब्दीलियाँ आ रही हैं, मौसम जो उसमें शिद्दत आ रही है। मौसम में तब्दीली तो बहुत ज़्यादा आ रही है। जिस तरह देखा जाए तो जिस तरह बारिशें इस साल हो रही हैं, इतनी बारिशें सैदपुर में कम ही हुई हैं। अच्छा, सिर्फ बारिश तो नहीं हो रही, देखो अभी बारिश हुई है ना, ये मुझे पसीना आया हुआ है, आपको भी आया हुआ है। तो ये बारिश के बाद फ़ौरन गर्मी, गर्मी के बाद फ़ौरन सर्दी या बारिश, इसका कोई हमें अंदाज़ा नहीं है। नहीं पता ये किस वजह से। क्लाइमेट चेंज ये कि आप देखें पहले जो गर्मियाँ होती थी वो मतलब टाइमली के साथ मौसम चेंज होते थे। अब ये कि अब ये सीज़न मतलब होती तो काफ़ी गर्मी थी, लेकिन अभी काफ़ी सर्दियाँ हो रही हैं, मतलब बारिशें वगैरह ज़्यादा हो रही हैं। तो मेन बेसिक वजह ये भी है कि एक तो हम लोगों ने प्लांटेशन कम कर दी है। मौसम ठंडा होता है, लेकिन अब जब हम प्लांटेशन कम कर देंगे उसकी वजह से ना गर्मी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो ये एक बेसिक इफ़ेक्ट है। और इसके अलावा ट्रैफिक पोल्यूशन भी हम इससे कह सकते हैं, क्योंकि ट्रैफिक का जो गाड़ियों का धुआं निकलता है वो बहुत इफ़ेक्ट करता है। कंट्रोल कैसे कर सकते हैं? मतलब मैं नहीं चाहूँगा, आप नहीं चाहेंगे कि जिस शिद्दत से मौसम में ये तब्दीली आ रही है, हमारी नेक्स्ट जनरेशन को इससे मज़ीद सीवियर किस्म के कंडीशंस का सामना करना पड़े। तो हम क्या कर सकते हैं? सबसे जो फर्स्ट नंबर पे हमें प्लांटेशन करनी चाहिए, जितनी ज़्यादा हम लोगों से हो सकती है प्लांटेशन करें। और दूसरे नंबर पे जो है हमें अपनी जो व्हीकल जो है उनको मेंटेनेंस उनकी होनी चाहिए, वो एक मेन इफ़ेक्ट है। तीसरा ये है कि हम लोगों को जो कूड़ा क्रिकेट होता है उसको ना एक अच्छी जगह, मेन जगह उसकी बना लें जहाँ पे उसको मतलब ख़त्म कर दें। उसकी वजह से भी काफ़ी इफ़ेक्ट पड़ता है इन्वायरमेंट पे। रिसेंटली हमने ये देखा है कि अर्बन फ्लडिंग बहुत ज़्यादा हुई है, बहुत ज़्यादा पानी जो है ऐसे सोसाइटीज़ में, ऐसे रिहायशी इलाकों में आ गया है जहाँ पे कभी हमने सोचा भी नहीं था। तो आया इसमें ये भी एक फैक्टर है कि हम लोग जो है कंस्ट्रक्शन करते हुए इस चीज़ को मद्देनज़र नहीं रखते? बिल्कुल ऐसे ही है। वो कहते हैं ना कि जहाँ से पानी एक बार गुजरा हो वहाँ से लाजमी दूसरी बार गुजरता है। तो हमारे जो सेवरेज सिस्टम है, हम घर तो बना लेते हैं, कंस्ट्रक्शन कर लेते हैं, लेकिन ये जो बेसिक चीज़ें होते हैं इनको हम ना इग्नोर कर देते हैं, जिसकी वजह से आप लास्ट टाइम देखा होगा, ये परसों एक वाक़या हुआ है। हालांकि मेंटेनेंस बहुत अच्छी थी, लेकिन फिर भी पानी कहीं ना कहीं से आ जाता है। तो ये चीज़ काफ़ी इफ़ेक्ट करती है। इसका हमें ना बहुत ज़्यादा ध्यान रखना चाहिए। जी नाजरीन, यहाँ से गुज़र रहा था और भाई जो हैं वो बैठ के पानी पी रहे थे, तो गर्मी लगी होगी उनको। इनसे बात करते हैं कि इतनी गर्मी, इतनी सर्दी, इतना अजीब मौसम, बारिशें बहुत ज़्यादा, उसके बाद पसीने, ये क्या चक्कर है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आजकल मौसम की तब्दीली है ना, इस वजह से हर जगह पे बारिशें हो रही हैं, दूसरे मुल्कों में भी बारिशें हो रही हैं। हर जगह पे मौसम की तब्दीली की वजह से ये मसले हो रहे हैं। अल्लाह खैर करेगा, अब क्या करें, हर तरफ ही ऐसा हालात हैं सब। मुझे ये बताएं, ये जो मौसम में इतनी तब्दीली आई है, गर्मी भी ज़्यादा पड़ रही है, सर्दी भी ज़्यादा पड़ रही है, बारिशें बहुत ज़्यादा हो रही हैं, क्या वजूहात हो सकती हैं? ये लोग कहते हैं कि मौसम तब्दील हो रहा है,
تو کیا ہو کیا گیا ہے سمجھ ہی نہیں آ رہی. کچھ کہہ رہے ہیں لوگ یہ جو پلان لگوا رہے ہیں، یہ سولر پینل لگوا رہے ہیں، اس کی وجہ سے گرمی زیادہ ہو رہی ہے. بہت زیادہ سولر پینل لگ گئے ہیں نا، اس کی وجہ سے زیادہ ہو رہا ہے، گرمی زیادہ ہو رہی ہے. اچھا کرنا کیا چاہیے اگر موسم میں اتنی شدت آئی ہے تو ہمیں کیا ایسے اقدامات کرنے چاہیے، کیا کام کرنے چاہیے جس سے یہ ماحول جو ہے یہ تھوڑا بہتر ہو؟ ہم تو یہی احتیاط کر سکتے ہیں کہ بس اپنا لوگ خیال کریں، پانی سے وہ کریں، بہتری کر سکتے ہیں، اپنا احتیاط کریں. جی یہاں پہ کچھ دوست موجود ہیں اور وہ بیٹھ کے اپنی محفل انہوں نے جمائی ہوئی تھی، لیکن ہم نے مداخلت کی، گستاخی کی اور ان سے ٹائم مانگا تاکہ لوگوں کی جو سوچ ہے وہ آپ کے ساتھ شریک کر سکیں کہ بیسکلی ہو کیا رہا ہے. بھائی مجھے سخت پسینے آ رہے ہیں، صبح بارش ہوئی ہے پھر گرمی ہے، تو یہ چکر کیا ہے، سمجھ سے باہر ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر آپ کا نام؟ نوید اسلم سر. نوید بھائی یہ بتائیے گا کہ ایک لفظ بڑا مشہور ہو گیا ہے کہ کلائمیٹ چینج اور ماحولیاتی تبدیلی آ رہی ہے، یہ ہے کیا بلا؟ اس نے تو پریشان کر کے رکھ دیا. آپ کی سمجھ میں کچھ آ رہا ہے؟ سر ہماری جو سمجھ میں یہ ایک ہی بات آ رہی ہے، دینی روح سے جائے نا تو اس میں یہی ہے کہ یہ وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے نا یہ ہر ایک چیز چینج ہو رہی ہے. ٹھیک ہے نا، آج ہو رہا ہے، کل ہو رہا ہے، پرسوں ہو رہا ہے. جیسے یہ مہنگائی کا سسٹم ہے، یہ موسم کا سسٹم ہے، سارا پورا پلان سسٹم ہمارا جو ہے نا یہ بالکل ڈسٹرب ہو رہا ہے. وجوہات کیا ہو سکتی ہے؟ سسٹم ڈسٹرب کیوں ہو رہا ہے؟ مہنگائی میں تو بہت سارے فیکٹرز ہیں، حکومت مہنگائی کر رہی ہے، تاجر برادری ہمارے ساتھ زیادتی کر رہی ہے، موسم تو ایک قدرتی چیز ہے، تو اس میں یہ بگاڑ کیوں آ رہا ہے؟ سر اس میں بھی یہی بگاڑ اس لیے آ رہا ہے کہ ظاہر بات جیسے میری اب یہ سسٹم ایسا ہوتا ہے نا کہ جیسی حکومت ویسے وہ سسٹم ہی آتا ہے. ٹھیک ہے نا، جیسے وہاں اس کے ساتھ وہ ہر چیز چینج ہوگی. تو یہ اللہ پاک کا بھی سسٹم ایک ایسا ہے کہ اسی کے ساتھ جناب ہر چیز چینج ہو رہی. تو یہ اسی کا سسٹم ہے. نہیں تو پہلے اس موسم میں دیکھ کیا پوزیشن ہوتی تھی پہلے، اب جیسے جیسے وقت چینج ہو اس کے ساتھ وہ سسٹم سارا وہ جناب وہ چینج ہو رہا ہے. جی ہم اس چینج کو روک کس طرح سکتے ہیں؟ کیونکہ یہ تو بہت بری چینج ہے. اس میں تو کل پرسوں ہم نے دیکھا کہ سیلاب آ گئے، شہر جتنے بڑے بڑے شہر جو ہیں ان کے بیچ میں جو ہے پانی کے نالے بہنا شروع کر دیتے ہیں. ہم روک کس طرح سکتے ہیں؟ کیا کرنا چاہیے؟ سر جی اب میں اس میں کیا بتا سکوں آپ کو کہ کیوں یہ رکے گا قدرت کی طرف سے. ماحولیاتی تبدیلی کہہ رہے ہیں کہ آ رہی ہے، یہ ماحولیاتی تبدیلی ہے کیا چیز؟ جی ایکچولی میں آپ کو یہ بتاؤں کہ کچھ جو درخت کی کٹائی وغیرہ ہوئی ہے، سوسائٹیاں وغیرہ بنی ہوئی ہیں، ہمارے جو اچھا خاصا جنگلات تھے ہمارے اسلام آباد کے، اچھی خاصی ہمارے پاس جگہ تھی، لیکن وہاں پہ سوسائٹیاں بن گئی ہیں. سوسائٹیوں کی وجہ سے تبدیلی جو ہے نا موسم میں اس لیے زیادہ آئی ہے، اس لیے زیادہ ہوتی ہے. کچھ قدرتی طور پہ بھی کچھ سالوں سے یہ آپ چیک کر رہے ہیں، ہم لوگ بھی جو ہے نا وہ دیکھ رہے ہیں کہ موسم میں تبدیلی آئی ہے. تو یہ قدرتی طور پہ ہوتا ہے، موسم میں تبدیلی آتی رہتی ہے. یہ جو بارشیں برسانا اور یہ ماحولیات کی تبدیلی ہے قدرتی ہے. اللہ پاک ہم پہ رحم کرے. بہت سارے جو ہے نا وہ ہمارے بھائی ہمارے اور اس طرح کے لوگ جو ہیں بیگار ہوئے ہیں، بہت بارشیں ہو رہی ہیں. اللہ تعالیٰ ہم پہ بھی کرم کرے اور آپ لوگوں میں. اچھا اس میں ماحولیاتی تبدیلی تو ہو رہی ہے، ہم جو ہیں سوسائٹیز بنا رہے ہیں، ہم درختوں کی کٹائی زیادہ کر رہے ہیں، درخت کم لگا رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ بہت ساری اور چیزیں ہیں، گاڑیوں میں ٹریفک میں اضافہ ہو گیا ہے، لوگ جو ہیں وہ گاؤں سے نکل کے شہروں میں آ رہے ہیں، گاؤں جو ہے وہ ویران ہو رہے ہیں، شہر آباد ہو رہے ہیں، بہت ساری باتیں ہیں. اب اس میں میری اور آپ کی ذمہ داری کیا بنتی ہے؟ ہم نے تو گزار لی، ہماری آنے والی جو نسل ہے اگر ہم ان کو ابھی کا جو موسم ہے اس میں بھی مزید شدت کر کے دے دیں گے تو وہ بیچارے کیسے زندگی گزاریں گے؟ ہمیں کرنا کیا چاہیے؟ ہمیں یہ کرنا چاہیے کہ ہمیں گاؤں میں بھی سیٹل ہونا چاہیے. زیادہ تر لوگ جو ہے ہم باہر سے آئے ہوئے ہیں، جتنے بھی لوگ فرض کریں ہم لوگ اگر لاہور سے آئے ہوئے ہیں یا کراچی سے آئے ہوئے ہیں تو ہمیں وہاں واپس جانا چاہیے، اپنے جو ہے نا وہ سیٹ اپ کرنا چاہیے. جس طرح کا ہمارا سسٹم ہے اسی طرح سے پہلے گاؤں والا یا اور جس طرح اس کو چلنے رہنا چاہیے. گاؤں سے زیادہ تر شہر وغیرہ میں نہیں شفٹ ہونا چاہیے. دیکھیں یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ اس ملک میں ویسے ہی پانی کی کمی ہو رہی ہے، چھوٹے ڈیم بنائے جائیں، اس میں پانی اسٹور کیا جائے، اس کے بعد پودے لگائے جائیں،
वहाँ से ड्रिप इरिगेशन के ज़रिए उनको पानी दिया जाए कतरा कतरा, तो काफ़ी तब्दीली आ सकती है और मैं कर भी रहा हूँ इस पे काम। दरख्त लगाना जो है वो इस वक्त क्लाइमेट चेंज के ख़ात्मे के लिए या उसमें कमी करने के लिए बहुत ज़रूरी है। ट्री प्लांटेशन को सर किस तरह देखते हैं आप कि हमारे लोगों में ये रुझान पाया जाता है कि वो दरख्त लगाएं, ग्रीनरी में इजाफा करें? नहीं सर, अभी इस पे काम हो रहा है, पाकिस्तान में अवेयरनेस आ रही है। अब देखें, कराची में मैं सारी ज़िंदगी रहा हूँ, वहाँ लोगों को इस बारे में पता नहीं था। अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ भी तंजीमें हैं जो कि अपने मोहल्लों की मस्जिदों के में दरख्त लगा रहे हैं, साइटों पे दरख्त लगा रहे हैं, गली मोहल्लों में जो है वो काफ़ी अवेयरनेस आई है, दरख्त लगा रहे हैं। और इसी तरह पंजाब के इलाकों में मुख्तलिफ़ जगहों पे, मरी में हो गया, काफ़ी अच्छे काम हो रहे हैं इस पे। क्या समझते हैं ये, पहले तो समझाइएगा ज़रा कि क्लाइमेट चेंज बेसिकली है क्या, आपने क्या कंसीव किया इसे? वही जौन से बारिशात होती हैं और जौन से मौसम में होते हैं, उसके हिसाब के साथ जौन सी दुनिया में चेंजेस आती हैं। आप बाहर से आए हैं तो आपने वहाँ भी ये सुना है कि उधर के लोगों को भी क्लाइमेट चेंज का सामना है? जी होता है, हर मुल्क में होता है, लेकिन अब हर किसी को पता नहीं होता है लेकिन क्या होता है। तो पाकिस्तान का लेकिन मुझे नहीं पता है क्या है, लेकिन क्योंकि मैं जर्मनी से आया हूँ। अगर मैं ये चाहूँ कि यार मेरी नेक्स्ट जनरेशन को इस तरह के मौसमों का सामना ना करना पड़े, मुझे क्या करना चाहिए? आपको क्या करना चाहिए, हमारा जर्मनी में एक होता है CO2, जिसको कहते हैं गाड़ी की कंजम्पशन के जो से बाहर निकलता है, कार्बन एमिशन। आप ट्रेन से सफ़र करें, आप बसों में सफ़र करें, आप एक इकट्ठे ग्रुप में सफ़र करें तो उसके साथ बहुत फ़र्क पड़ता है। आप बिजली का इस्तेमाल का भी होता है ना मसला, उसमें भी परहेज़ करें, दिन के वक्त लाइटें ना चलाएं, ऐसा ही है। थैंक यू वेरी मच जनाब। फरहान भाई ने बड़ी अच्छी बातें की जो कि मैं यहाँ पे रिपीट करना चाहूँगा। हमारा सबसे बड़ा मसला क्या है, हमारा ट्रांसपोर्टेशन का निज़ाम जो है वो हम इनफरादी सोचते हैं। मेरे इर्द गिर्द देखिएगा, आपको नज़र आ जाएंगी कि इतने लोग नहीं हैं जितनी यहाँ पे गाड़ियाँ मौजूद हैं। हर एक गाड़ी जो है वो कार्बन एमिशन करती है। CO2 जो है जब हमारे माहौल में, हमारी फ़िज़ा में जमा होता है तो वो हमारे ओज़ोन को हीट अप करता है, और जब ओज़ोन लेयर हमारी हीट अप हो जाती है तो उसकी वजह से मौसम जो है उसमें शिद्दत आती है। बारिश जो है वो बरसात में ज़्यादा पानी बरसाता है, इसी तरह गर्मी जो है उसका लेवल बढ़ता जाता है। इसी तरह बहुत सारे और फैक्टर्स हैं। हमें इनफरादी तौर पर अपनी फैसिलिटीज़, अपनी सहूलियात से निकल कर, अपनी राहतों से निकल कर ओवरऑल सोचना है कि मेरे इस काम से माहौल पे क्या असर पड़ रहा है, तब ये मसला हल होगा। आगे चलते हैं, दूसरे लोगों से बात करते हैं। सवाल के जवाब के लिए कि ये माहौलियाती तब्दीली है क्या, बेसिकली क्लाइमेट चेंज है क्या चीज़, हमने आम पब्लिक के कमेंट्स और उनके ख़यालात आपके साथ शरीक किए। इसी सवाल के जवाब के लिए हम पहुंच आए हैं मौसमियात के महकमे में, और यहाँ पे हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद फ़ारूक डार साहब जो कि डिप्टी डायरेक्टर हैं। उनसे बातचीत करेंगे और सिर्फ इस सवाल का जवाब जानने की कोशिश करेंगे कि हमने किताबों में पढ़ा, हमने मुख्तलिफ़ प्लेटफॉर्म्स पे सुना, उसके बाद यहाँ तक कि हमने UN के प्लेटफॉर्म पे जाके अपने PM हमारे वज़ीर आज़म साहब और मुख्तलिफ़ वफूद जाके इस पे बात करते हैं कि क्लाइमेट चेंज का इशू है और पाकिस्तान को उसका सामना है, तो ये है क्या भला। तो आइए जानते हैं जनाब फ़ारूक साहब से। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं सर आप, खैरियत से? अच्छा सर, जैसे कि मैंने बताया कि सुबह से मैं मुख्तलिफ़ जगहों पे गया,
مختلف لوگوں سے بات کی، اور یہ جو ایک ٹرم آ رہی ہے کلائمیٹ چینج، کہ ہم سنتے ہیں کہ کلائمیٹ چینج کا ہمیں سامنا ہے، کلائمیٹ چینج ہے، اس سے ہمیں مختلف مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، تو یہ بیسکلی ہے کیا چیز؟ دیکھیں جی، کلائمیٹ چینج کے اندر جو ہے نا جی آپ کو اس کا جواب مل جاتا ہے. ویسے کلائمیٹ کا مطلب ہوتا ہے کہ ایوریج ویدر کنڈیشن ڈیورنگ دا لاسٹ 30 ایئرس، کہ پچھلے 30 سالوں میں جو موسم ہے، کبھی بارش ہوئی ہے، کبھی خشک موسم ہے. اگر ہم اس کو ایک منتھ کے اوپر لے جائیں، ہفتے سے منتھ سے سالوں پہ لے جائیں، تو اس کو ہم کہتے ہیں کلائمیٹ چینج. مین اس میں تبدیلی. تو ڈیفینیٹلی جو ہے نا کلائمیٹ ایک جیسا نہیں رہتا. کبھی خشک موسم چل رہا ہے، کبھی بہار ہے، کبھی خزاں ہے، کبھی موسم گرما آ رہا ہے، برسات کا موسم ہے، کبھی سردیوں کا موسم ہے. تو ان موسموں کی جو اندر تغیر و تبدل آ رہے ہیں، اس کا نام ہے کلائمیٹ چینج. دیکھیں جی، اگر ہم دیکھیں کہ کلائمیٹ چینج میں جو تبدیلیاں آ رہی ہیں، ہم نے دیکھا کہ 2010 میں ایک سپر فلڈ ہم نے دیکھا ہے، 2022 کی ہم نے رینج دیکھی ہیں، 2001 میں اسی شہر میں جو ہے نا جی راولپنڈی اسلام آباد میں 10 گھنٹوں میں 620 ملی میٹر بارش ہوئی تھی. تو اسی طرح جو ہے نا جی یہ ہمارے موسم کے اندر کافی جو ہے نا کلائمیٹ چینج کی وجہ سے، آپ نے کہا کہ وجہ جو ہے وہ اینتھروپوجینک ایکٹیویٹیز، یعنی مطلب انسان نے جو ہے نا جی حضرت انسان نے جب سے زمین پہ قدم رکھا ہے تو اس کے اندر جدت ہے. مطلب ہے کہ آپ جو ہے نا جی دیکھیں، آبادی پھیل رہی ہے، اربنائزیشن ہو رہی ہے، آپ کے ٹریز کی کٹنگ ہو رہی ہے، ڈیفارسٹیشن ہو رہی ہے. تو یہ ساری انفراسٹرکچر آپ کا ڈیولپ ہو رہا ہے. تو یہ ساری چیزیں، اور اس کے پاس آپ کے ساتھ جو ہے نا جی گاڑیوں کی تعداد جو ہے نا جی شہروں کے اندر دیکھ لیں آپ. اس کے بعد انڈسٹریل ریولوشن ہے. اس کے بعد یہ تمام چیزیں جو ہے نا جی وہ آپ کے گرین ہاؤس افیکٹ کو جب بڑھاتی ہیں. گرین ہاؤس افیکٹ سے آپ کے جو ہے نا گلوبل ٹمپریچر رائز ہوتا ہے. گلوبل ٹمپریچر سے آپ کا جو ہے نا وارمنگ ہوتی ہے، اور جس کے نتیجے میں آپ کے ویدر کے پیٹرنز بدلتے ہیں، اور موسم جو ہے نا وہ شدت اختیار کر جاتا ہے. اس شدت کی مین وجہ جو ہے وہ آپ کے ٹمپریچر کا بڑھنا. اچھا فاروق صاحب، سر یہ بتائیے گا کہ یہ کلائمیٹ چینج جو ہے یہ صرف ہمارے پاکستان کا مسئلہ ہے کہ نہیں، اوورآل دنیا کو یہ اس طرح کے سارے مسائل جو ہیں وہ درپیش؟ دیکھیں جی، ہم اس جو گرین ہاؤس ایمیشن کی بات کرتے ہیں تو سب سے زیادہ جو ہے نا ہم نہیں کرتے، ہم لیس دین 1% ہے. یہ گلوبلی جو مطلب ترقی یافتہ ممالک ہیں ان کا کنٹریبیوشن اس کے اندر زیادہ ہے، لیکن افیکٹ سب سے زیادہ ہم ہو رہے ہیں. یعنی ہم 2 طرح کے جو ہے نا جی وہ ویدر سسٹمز کے اندر لائی کر رہے ہیں. جب مونسون آتا ہے تو ہماری ہوائیں جو ہے نا جی سطح سمندر سے جو ہے نا جی لینڈ کے اوپر آتی ہیں، ساتھ جو ہے مغربی ہوائیں جو ہے نا جی وہ ان کے ساتھ انٹریکشن کرتی ہیں. تو اس کی صورت میں ہمارے پاس جو ہے نا انپریسیڈنٹڈ رین فال آبزرو کی جاتی ہے. بیسیکلی مونسون میں ہے ایک سسٹم تو یہ ہے مونسون کا جو بحیرہ عرب سے اور عربین سی سے ڈیولپ ہو کے ہمارے ملک کے اوپر افیکٹ ہوتے ہیں، اور ان کو جو ہے نا جی وہ اسٹرینتھن کرتا ہے. ہماری جو مغربی ہواؤں کے سلسلے ہیں وہ جب ملک میں داخل ہوتے ہیں، جس کے باعث جو ہے نا جی انپریسیڈنٹڈ رین فال ہوتی ہیں. انپریسیڈنٹڈ رین فال ہوتی ہیں تو ہمارے پاس جو ہے جی ہمارا انفراسٹرکچر جو ہے نا جی قدرے ویک ہے، تو وہ اس چیز کو برداشت نہیں کر پاتا. آپ کی بارشیں بہت زیادہ ہوتی ہیں، اور آپ کے جو ہے نا دریاؤں میں اور اربن فلڈنگ، یہ سارے فینومینا جو ہے نا آپ دیکھ رہے ہیں. فلڈز بھی آتے ہیں مختلف، اور آپ نے جیسا بتایا کہ یہ صرف پاکستان کا مسئلہ نہیں ہے، پاکستان نے اب اس پہ بات کرنا شروع کی ہے، مختلف جگہوں پہ ہمیں سننے میں آتا ہے. تو دوسری دنیا کے دوسرے حصوں میں بھی اسی طرح کی سچویشنز کا سامنا کرنا پڑتا ہے. ہمارے ہاں نقصانات کیوں اتنے زیادہ ہوتے ہیں، اس کے بارے میں کچھ کہہ سکتے ہیں؟ نہیں، اس کا تو مسئلہ تو پوری دنیا کا ہے. دیکھیں آپ پچھلے دنوں اگر بارش ہوئی ہے، امریکہ میں بارش ہوئی ہے، وہاں پہ اس طرح کے جو نقصانات ہوتے ہیں. پاکستان میں بھی نقصانات ہو رہے ہیں، لیکن ہمارا جو ہے نا جی وہ مطلب انفراسٹرکچر ہے وہ اس طرح کا ہے کہ اس میں جو ہے نا جو ہمارا نقصان زیادہ ہو جاتا ہے. ہمارا اگر آپ دیکھیں جو ہمارا ڈیٹا ہے تو اس کے مطابق زیادہ تر جو ہے نا جی اموات جو ہے نا جی وہ ہاؤس کولیپس کی وجہ سے ہوتی ہیں. اور دوسرا جو ہے نا ڈراؤننگ ہے، کہ لوگ جو ہے نا دریاؤں کے کنارے جاتے ہیں، وہاں جا کے گرمی ہوتی ہے، نہاتے ہیں، تو نہانے کے دوران جو ہے نا بعض اوقات اس طرح کی کیجویلٹی ہو جاتی ہے. سر میں چاہوں گا کہ ہمارا جو فیوچر ہے، میرے جو بچے ہیں، آپ کے جو بچے ہیں، جس طرح کا انوائرمنٹ ہمیں مل رہا ہے آج کل دیکھنے کو، میں یہ نہیں چاہتا کہ میں ان کو ورثے میں یہ چیز چھوڑ کے جاؤں. تو مجھے کیا کرنا چاہیے، یا سارے جو پاکستانی ہیں خاص طور پر، بلکہ ہر ایک بندہ جو کہ کلائمیٹ چینج کے سے اس کو خوف ہے، تو ہمیں ایسے کیا اقدامات کرنے چاہیے کہ ہم اس رسک کو کم سے کم کر سکیں؟ دیکھیں جی، سب سے پہلے تو ہمیں اپنے آپ کو بدلنا ہوگا. دوسرا جو ہے نا ہمیں اپنے لاز کو دھانا تھوڑا سا اسٹرینتھن کرنا پڑے گا اور اسٹرکٹ کرنا پڑے گا. اور دوسرا ہمیں آبی جو گزرگاہیں ہیں ان کو مطلب ہے نیرو نہیں کرنا، بلکہ ان کو وائڈر کرنا ہے. جب ہم یہ چیزیں جو ہے نا کر لیں گے تو پھر ہمارے لیے بہت بہتری پیدا ہو جائے گی. لوگوں کو کیا ایڈوائز کریں گے کہ
ہمیں کتنے دنوں کے لیے مزید محتاط رہنا چاہیے؟ جیسے کہ ابھی حالیہ بارشوں کا سلسلہ چل رہا ہے، ابھی ختم نہیں ہوا، تو اس میں ہمیں کیا کیا احتیاطی تدابیر کرنی چاہیے؟ دیکھیں جی، جہاں تک آپ نے موسم کی بات کی تو ہمیں تقریباً جو ہے نا 15 سپٹمبر تک مونسون کا دورانیہ ہوتا ہے. تو آج مطلب ہے کہ مونسون کے فیز میں ہم چل رہے ہیں، تو 20 ستمبر تک ہمیں احتیاط کرنی چاہیے. اور جہاں تک آپ نے بات کی اس سسٹم کی، تو ابھی یہ سسٹم جو مونسون کا چوتھا سپیل تھا یہ کافی حد تک جو ہے نا جی وہ سبسائڈ کر چکا ہوا ہے. لیکن اس کے باوجود یہ پنجاب، خیبر پختونخوا، کشمیر اور گلگت بلتستان میں اگلے 12 سے 24 گھنٹوں میں مزید بارش دے گا. لیکن اگلے 2 روز کے دوران اس کی انٹینسٹی کافی ویک ہوگی جو ہے نا جی. ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ مزید جو ہے نا ویکینڈ مطلب اتوار کی رات اور سوموار کے روز سے مزید جو ہے نا کچھ بارشیں ہوں گی ملک کے بالائی علاقوں میں. جہاں تک جنوبی علاقوں کی بات ہے تو جنوبی علاقوں میں زیادہ تر موسم خشک ہے اور حبس ہے. تو یہ سلسلہ جو ہے نا جی وہ کنٹینیو کرے گا، آن اینڈ آف مونسون کی بارشیں ہوں گی. لیکن جہاں تک آپ نے بات کی کہ اب وہ اس طرح کے سسٹم ابھی تک ہمارے 8 to 10 ڈیز جو ہے نا کوئی اتنا بڑا وائبرنٹ قسم کا سسٹم نہیں ہے جس سے کوئی آپ کا نا فلیش فلڈنگ، لینڈ سلائڈز تو خیر چھوٹا موٹا فنومینا ہو جاتا ہے، لیکن کوئی اربن فلڈنگ، فلیش فلڈنگ یہ ابھی تک آنے والے 8 سے 10 دن میں انشاءاللہ جو ہے نا جی وہ پرامن ہی بارشیں ہوں گی. جی تو ناظرین، آپ نے اسلام آباد کے رہائشیوں کی بات چیت سنی. اس کے بعد ہم ایکسپرٹس کے پاس گئے، ان کی رائے ہم نے جانی. گلوبل وارمنگ یا کلائمیٹ چینج جو ہے یہ ایک سنجیدہ اور بہت پیچیدہ مسئلہ ہے. اس میں بہت سارے فیکٹرز ہیں، بہت ساری باتیں ہو سکتی ہیں. ٹائم کی قلت کی وجہ سے ہم نے کوشش کی کہ مختصر وقت میں ہم بھی سمجھ سکیں اور آپ کو بھی سمجھائیں کہ اس وقت کلائمیٹ چینج یا ماحولیاتی تبدیلی جو ہے وہ ہم سے کس چیز کا تقاضا کر رہی ہے. ہم کر کیا سکتے ہیں، یہ سب سے امپورٹنٹ اور سب سے اہم بات ہے. ہمارے بس میں جو ہے وہ انفرادی طور پر لے کر اجتماعی طور پر ہم نے ہر وہ قدم اٹھانا ہے جس سے ہمارے اس کرے کی، ہمارے سرزمین کی اور ہمارے اس اسلام آباد شہر کا ماحول جو ہے یا اس کا جو انوائرمنٹ ہے اس کو تقویت ملے، اس کی حالت جو ہے اس میں بہتری ہو. جیسے آپ ایک مریض کا علاج کرتے ہیں اسی طرح ہم سب نے مل کر اس مریض ماحول کا علاج کرنا ہے. سب سے پہلے کیا ہے کہ ہم نے سسٹینیبل انرجی ریسورسز جو ہے اس کی تلاش کرنی ہے. انرجی کے حصول کے لیے وہ سارے ذریعے جس کی وجہ سے کاربن ایمیشن ہوتی ہے، جس کی وجہ سے ماحول کا ٹیمپریچر جو ہے اس میں اضافے کا خطرہ ہوتا ہے، ان سب سے اجتناب کرنا ہے. ہم نے ٹری پلانٹیشن کرنی ہے. اسلام آباد ماشاءاللہ سے پورے پاکستان میں یہاں پر گرینری زیادہ ہے، لیکن ہم نے مزید کوشش کرنی ہے کہ ہم اپنے اس گرینری میں اضافہ کریں. اور سب سے بڑھ کر یہ کہ چھوٹے چھوٹے بیبی سٹیپس ہی اس طرح کے مسائل کا حل ہو سکتے ہیں. انشاءاللہ آئندہ پروگرام میں پھر آپ سے ملاقات کروں گا. اپنے میزبان راشد قیوم کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان. Thank you.